बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 सितंबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ जो त्यारा साजिश केस था जिसमें उम्र कैद सुनाई गई थी। और चूँकि अब ये एक नई इसके ऊपर जो गुफ्तगू शुरू हुई है या एक डिस्कशन शुरू हुई है कि अगर इमरान ख़ान 9 मई के वाक़यात में कहा यह जा रहा है, बेसिकली मोहम्मद अली दुरानी जिनको कहा जाता है कि वो हमारे जो मुक़्तदर तबक़ात हैं उनके वो ख़ास आदमी हैं, और उन्होंने ही आजकल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के साथ जो गुफ्तगू और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के साथ जो मामलात शुरू किए हैं मुज़ाकरात के हवाले से, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ ने बाकायदा उसके ऊपर उसको ओपनली तस्लीम भी किया है कि हमारी मुलाकात हुई है या हमारे वफ़द की मुलाकात हुई है, और उस मुलाकात में फिर सारी जो चीज़ें हैं वो डिस्कस की जा रही हैं। अब जब ये सारी चीज़ें सामने आ गई हैं तो नवाज़ शरीफ का त्यारा केस 9 मई वाक़यात जैसा था, ये मोहम्मद अली दुरानी की जानिब से एक स्टेटमेंट दी गई है। पहले मैं आपको मोहम्मद अली दुरानी की स्टेटमेंट पढ़ के सुनाऊंगा, फिर मैं आपको त्यारा साजिश केस और जो अटक की एहतसाब अदालत ने 14 साल की सज़ा सुनाई थी और जिसमें असासे ज़ब्त किए थे नवाज़ शरीफ के, और फिर किस तरीके से 3000 से ज़ायद दिनों के बाद इफ्तिखार चौधरी ने वो रिलीफ़ दिया था और उनकी जो दरख्वास्त थी वो सुनी थी और उनकी सज़ा को कलअदम करार दिया था। और फिर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो इस वक्त जज हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उन्होंने बतौर जज लाहौर हाई कोर्ट किस तरीके से तमाम असासाजात जो हुदैबिया पेपर मिल और इस तरह की मामलात से रिलेटेड थे, वो तमाम के तमाम जो असासाजात थे वो उन्होंने बहाल किए थे मंसूर अली शाह साहब ने बतौर जज लाहौर हाई कोर्ट। फिर आखिर में उसके ऊपर भी बात करेंगे। मोहम्मद अली दुरानी जो इस वक्त एक सालिस बने हुए हैं, मुज़ाकराती टीम का वो हेड बने हुए हैं, और उनकी जानिब से ये दावा किया जा रहा है चूँकि सदर पाकिस्तान के साथ भी उनकी मुख्तलिफ़ मुलाकातें हो चुकी हैं, और इसके अलावा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ की क़यादत है, वफ़द है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ का, उनके साथ भी मुलाकात हो चुकी है। उन्होंने बड़ी अहम बात की है। उन्होंने कहा है कि अगर नवाज़ शरीफ जो त्यारा साजिश केस था वो भी बगावत का मुकदमा था, उससे निकल के अपनी सज़ा ख़त्म करवा के तीसरी दफ़ा वज़ीर आज़म बन सकते हैं, तो इमरान ख़ान पर किस चीज़ की पाबंदी है कि क्या सिर्फ 9 मई का इल्ज़ाम लगा के आप इमरान ख़ान को सियासत से आउट कर सकते हैं? ऐसा मुमकिन नहीं है। उन्होंने कहा कि साबिक़ वज़ीर आज़म पर इस संगीन केस के बावजूद गद्दारी का मुकदमा नहीं चला था और वो ना सिर्फ उस सूरत हाल से निकल गए बल्कि तीसरी दफ़ा वो वज़ीर आज़म बने थे। आज जो मरीम नवाज़ या नवाज़ शरीफ वग़ैरह 9 मई की बात करते हैं वो अपने त्यारा साजिश केस का जवाब तो दें। उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ बातचीत के हवाले से तैयार है। मोहम्मद अली दुरानी ने कहा कि आज के मामलात को भी सियासी अमल के ज़रिए आगे बढ़ाया जाना चाहिए। टकराव से किसी वाक़े की गर्द तले अवाम की राय को दबाने की कोशिश ना की जाए। इस वक्त मुख्तलिफ़ बहरानों में फंसे हैं पाकिस्तान, अवाम की हालत ख़राब है और उनमें इंतहाई मायूसी पैदा हो चुकी है। इस वक्त टकराव नहीं बल्कि इलेक्शन ही मफाद में है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ बातचीत के लिए तैयार है और माज़ी करीब में वाक़यात ने ऐसे रास्ता निकाला है कि बातचीत की जाए। तमाम पार्टियों को यही कहूँगा कि किसी की पुष्पनाई लेकर अपनी कामयाबी की कोशिश न करें। साबिक़ वफाकी वज़ीर ने कहा कि माजी में भी टकराव नहीं बल्कि डायलॉग की बात होती रही। नून लीग के दोस्तों को माजी के मुजरम तलाश नहीं करने चाहिए। एक कंधे पर तलवार दूसरे पर एहतसाब का कोड़ा रख कर मैदान में नहीं आना चाहिए। हम एहतसाब और इंतकाम की बात करते हैं लेकिन नेल्सन मंडेला बनने को तैयार नहीं है कि जिसने इलेक्शन जीतने के बाद लोगों को माफ़ कर दिया था। हम इलेक्शन में इंतकाम और एहतसाब की बात करके अवाम का ब्लड प्रेशर बढ़ाते हैं। इस बात का अवाम का जो पेट खाली है उससे क्या लेना देना, लेकिन हम दूसरों के पेट चाक करने की बात करते हैं। उन्होंने कहा कि नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस पोजीशन में नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ को 9 मई वाक़यात में ये सज़ा दे सकें। नून लीग और पीपी इस पोजीशन में नहीं कि ये पीटीआई को 9 मई वाक़यात में सज़ा दे सकें। क्लियर बात की मोहम्मद अली दुरानी ने। उन्होंने कहा कि कोई पार्टी ऐसा भी नहीं कर सकती कि मुझे इलेक्शन लड़ना है और फ़लाँ को बाहर करें, ऐसा भी मुमकिन नहीं है। मोहम्मद अली दुरानी ने कहा कि फ़ौज मुल्क के दिफा के मिशन पर है, उन्हें ताउन की ज़रूरत है, इसलिए अब इक़्तिदार में आने के लिए बतौर कांधा इस्तेमाल करने की कोशिश ना करें। मैं राब्तों के अंदर हूँ, बड़े लेवल पर भी कोशिश है, बातचीत कर रहा हूँ। सियासी कायदीन के पाँव पर हाथ रख कर कहता हूँ कि इस वक्त अवाम और मईशत को देखें। बहरहाल उनकी जानिब से जो असल बात जिसके बाद फिर ये टॉपिक दोबारा से शुरू हुआ त्यारा साजिश केस का, कि ऐसा कौन सा वो केस था कि जिसकी बुनियाद पर आज ये कहा जा रहा है कि मोहम्मद अली दुरानी जैसा बंदा वो कंपैरिजन कर रहा है त्यारा साजिश को 9 मई के साथ। उस पर जो त्यारा साजिश केस था, नवाज़ शरीफ को सज़ा हुई थी सिंध हाई कोर्ट की जानिब से और फिर बाद में उनको रिलीफ़ मिला था।
تو نظر ثانی کی درخواست ہوئی تھی۔ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف پر یہ الزام تھا کہ 12 اکتوبر سن 1999 چیف آف آرمی اسٹاف، جو اس وقت کے چیف آف آرمی اسٹاف تھے مشرف، ان کے طیارے کا رخ موڑنے کا حکم دیا تھا۔ طیارہ سازش کیس میں میاں نواز شریف کے علاوہ شہباز شریف، سید غوث علی شاہ، احتساب بیورو کے سابق چیئرمین سیف الرحمان، اس وقت میاں نواز شریف کے پرنسپل سیکرٹری سعید مہدی اور سابق آئی جی سندھ رانا مقبول اور سول ایویشن اتھارٹی کے سابق ڈائریکٹر جنرل امین اللہ چودھری شامل تھے۔ کراچی کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے اس مقدمے میں نواز شریف کے علاوہ تمام ملزمان کو بری کر دیا تھا، جبکہ امین اللہ چودھری اس مقدمے میں وعدہ معاف گواہ بن گئے تھے۔ اس کیس میں نواز شریف کو سندھ ہائی کورٹ نے طیارہ اغوا کرنے کی سازش میں نواز شریف کو عمر قید اور جرمانے کی سزا سنائی تھی۔ اس کے علاوہ انسداد دہشت گردی کی عدالت نے انہیں اس پرواز میں آنے والے مسافروں کو 20 لاکھ روپے فی کس ادا کرنے کا بھی حکم دیا تھا، اور اس وقت کے صدر رفیق تارڑ نے نواز شریف کو اس مقدمے میں دی جانے والی سزا کو معاف کر دیا تھا۔ یہ بڑی کہ ایک اتنا بڑا کیس تھا، اتنا بڑا جرم تھا کہ جی طیارہ سازش کیس میں ملوث ہیں، اور صدر پاکستان جو اس وقت کے تھے رفیق تارڑ، انہوں نے سزا معاف کر دی تھی۔ اب اس بات کو بھی آپ یاد رکھیے گا۔ سپریم کورٹ نے شریف خاندان کی اہلیت کے بارے میں فیصلہ سناتے ہوئے میاں نواز شریف وغیرہ کو انتخابات لڑنے کا اہل قرار دے دیا تھا، تاہم طیارہ سازش کیس میں میاں نواز شریف کو ملنے والی سزا کو انتخابی عذر کے طور پر عدالت میں چیلنج کیا جا سکتا تھا۔ میاں نواز شریف نے اس وجہ سے، اب چونکہ سزا تو معاف ہو گئی تھی، سپریم کورٹ نے قرار بھی دے دیا کہ یہ انتخابات بھی لڑ سکتے ہیں، اس کے باوجود جو وہ فیصلہ تھا اس کے خلاف نظر ثانی اپیل 27 اپریل 2007 کو فائل ہوئی، اور اس پر پھر آگے 18 جون کو فیصلہ سنایا گیا۔ یہ جو بینچ تھا جسٹس تصدق حسین جیلانی کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ تھا، جس نے سپریم کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے نواز شریف کی جانب سے دائر کی جانے والی نظر ثانی کی درخواستوں پر اپنا متعلقہ فیصلہ سناتے ہوئے کہا تھا کہ استغاثہ کوئی شواہد پیش نہیں کر سکا۔ 55 صفحات پر مشتمل اس فیصلے میں کہا گیا تھا کہ میاں نواز شریف پر دہشت گردی کا الزام ثابت نہیں ہوتا، فیصلے کے مطابق اس مقدمے کی تفتیش قانون کے مطابق نہیں ہوئی، اور وعدہ معاف گواہ قانون پر پورا نہیں اترتے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ FIR کے اندراج سے قبل ایجنسیوں نے 10 افراد سے رابطہ کیا تھا، اور اس کا اندراج 1 ماہ کے بعد ہوا۔ اگر یہ مقدمہ بر وقت دائر ہوتا تو اس بات کا امکان تھا کہ تفتیشی افسران اس بارے میں مزید شواہد حاصل کر سکتے تھے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ اس مقدمے کا مدعی لیفٹیننٹ کرنل عتیق الزماں کیانی تھے، جنہیں خود بھی طیارہ کے اغوا کے بارے میں معلومات بہت کم تھیں۔ اس کے علاوہ اس مقدمے کی تفتیش شروع ہونے سے پہلے اس مقدمے کے تفتیشی افسر کو ثبوت فراہم کیے گئے تھے، جن کا ذکر اس مقدمے کی تفتیش کے حوالے سے پیش کیے جانے والے مقدمے کے ریکارڈ میں نہیں ہے۔ اور فیصلے میں کہا گیا کہ پرویز مشرف کے طیارے کا رخ موڑنے کے حوالے سے جہاز کے پائلٹ اور جو ایئر ٹریفک کنٹرول کے ساتھ جو بات چیت ہوئی تھی، اس کی ریکارڈنگ تاخیر کے ساتھ تفتیشی افسر کو دی گئی تھی، تاہم اس میں اس بات کا بھی ذکر نہیں کیا گیا کہ یہ بات چیت کہاں سے حاصل کی گئی۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ نے نواز شریف کی سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے ملنے والی سزا کے خلاف دائر کی جانے والی نظر ثانی کی درخواست کو اپیل میں تبدیل کرتے ہوئے سماعت کے لیے منظور کیا تھا۔ عدالت نے نظر ثانی کی اس درخواست کی سماعت کے دوران سندھ کے ایڈوکیٹ جنرل کی طرف سے پیش کیے گئے صدارتی معافی نامے کو اس درخواست کیے جانے فیصلے کا حصہ نہ بنایا، جبکہ اس حوالے سے سندھ کے پروسیکیوٹر جنرل نے عدالت میں اس معافی نامہ کو عدالتی ریکارڈ کا حصہ بنانے کی درخواست کی تھی، لیکن وہ عدالت نے نہیں بنایا تھا۔ بہرحال وہ معافی نامہ ہوا، پھر انہوں نے اس وقت پروسیکیوٹر جنرل تھے لطیف کھوسہ، اٹارنی جنرل تھے لطیف کھوسہ صاحب۔ بہرحال اب جب یہ ساری ڈیولپمنٹ ہو گئیں، اور یہ ساری ڈیولپمنٹ ہونے کے بعد چیزیں سامنے آ گئیں، اور یہ ریلیف کتنے دنوں بعد ملا تھا نواز شریف کو۔ اب یہ باتیں کرتے ہیں لاڑلا ہونے کی۔ نواز شریف اور ان کا خاندان 2000 میں ڈیل کر کے باہر گیا۔ ایک نیب کے کیس میں، یہ تو دہشت گردی کا مقدمہ تھا، ایک نیب کے کیس میں بھی یہ سزا یافتہ تھے۔ کنوکٹڈ ہونے پر نواز شریف کے تمام اثاثے ضبط کیے تھے۔ واپسی پر چیف جسٹس پاکستان افتخار چودھری کے دور میں 3072 دنوں کے بعد 3072 دنوں کی تاخیر سے سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی، سزائیں ختم ہو گئیں، اور بعد میں لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس منصور علی شاہ نے نیب کو حکم دیا کہ شریفوں کے تمام جو ضبط اثاثے ہیں وہ بحال کیے جائیں۔
اب جو فیصلہ لکھا منصور علی شاہ صاحب نے، دی شریف فیملی اوریجنلی مووڈ بائی دی لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ فار دی ریکوری آف دیئر forfeited property and financial assets which the bureau took into possession during 2001-2 میں جو قبضے میں لیے گئے تھے ان کو. The Sharif family adopted before the court that it was only نواز شریف، جب شریف خاندان کے حق میں فیصلہ دینا تھا تو 3072 دنوں کے بعد اپیل پر سماعت کی اور ان کو ریلیف دیا. جب نہیں ریلیف دینا تھا تو کہا گیا کہ حدیبیہ پیپر مل کیس تو جو لمیٹیشن ہے وہ ٹائم بارڈ ہو چکا ہے. تو منصور علی شاہ صاحب نے لکھا کہ دی شریف فیملی اڈاپٹیڈ بیفور دی کورٹ دیٹ اٹ واز اونلی نواز شریف ہو واز سینٹینسڈ بائی دی کورٹ ان دا پلین ہائی جیکنگ کیس اینڈ این اکاؤنٹیبلٹی کورٹ. ایک تو پلین ہائی جیکنگ کیس میں بھی وہ سزا یافتہ تھا، اور اکاؤنٹیبلٹی کورٹ آف اٹک آلسو اوارڈڈ ہم 14 ایئرس سینٹینس، 14 سال کی سزا ان کو اٹک جیل نے، اٹک کی احتساب عدالت نے دی تھی. ایز سچ نو جسٹیفیکیشن لے آؤٹ فار فیچنگ پراپرٹی آف ہز ادر فیملی ممبرس. تو منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ ان کے جو باقی فیملی ممبرس تھے ان کی جو جائیداد ضبط کی گئی وہ سمجھ سے باہر ہے. نیب ہیز نو جسٹیفیکیشن وٹس ایور ٹو کیپ دیز تھنگز انڈر اٹس پوزیشن آفٹر دی سپریم کورٹ اینڈ بینچ آف دی لاہور ہائی کورٹ سیٹ اسائڈ دی ابو سیٹ سینٹینس ارلیئر اوارڈڈ ٹو نواز شریف. دا شریف کلیمڈ ریٹرن آف 7.7 ملین شیئر، پیسے نہیں شیئر، 7.7 ملین شیئر. Certificate the family members owned in Hudaybiyah paper mills, the original document of Shahbaz Sharif property in Murree, document of property of Mrs. Sabina Abbas in Murree, 115 ملین روپے جو ضبط کیے گئے تھے. جو 2 لاکھ روپے الگ سے تھے، 27 لاکھ روپے الگ سے تھے، 27,35,000 شیئر certificate they owned in 2 other business concerns. The appellant counsel said the NAB took the same in possession when the members of the Sharif family were in exile and were not able to question their confiscation. کہ جب وہ بیرون ملک تھے اور ان کو باہر بھیج دیا گیا تھا اور اس وجہ سے وہ اس کو جو ان کے اثاثے ضبط کیے گئے تھے اس کو وہ چیلنج نہیں کر سکے تھے. دی کونسل سیڈ وین نو کیس اسٹینڈز اگینسٹ نواز شریف وٹ جسٹیفیکیشن ریمین ود دی نیب ٹو کیپ دی ایسٹس آف دی شریف، کہ جب ان کے خلاف کوئی کیس نہیں ہے تو اس وجہ سے آفٹر ہیئرنگ دی پارٹی دا کورٹ ڈائریکٹڈ دی نیب ٹو گیو بیک ٹو دی شریفس وٹ ایور اٹ ٹوک ان ٹو پوزیشن فالوئنگ آرڈرز اگینسٹ شریف فیملی. تو منصور علی شاہ صاحب نے تمام کے تمام اثاثے واپس کرنے کا حکم دیا تھا جو شریف خاندان کے اثاثے اس وقت کسٹڈی میں لیے تھے نیب نے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ سزا یافتہ اب تو ایون فیلڈ میں اور جو العزیزیہ میں ہوئے ہیں، اس سے پہلے طیارہ ہائی جیکنگ کیس میں بھی سزا یافتہ تھے عمر قید کے، اور نیب عدالت اٹک نے 14 سال کی سزا سنائی تھی. وہ اٹک والی سزا 2 رکنی بینچ لاہور ہائی کورٹ نے سزا ختم کر دی تھی، اور طیارہ ہائی جیکنگ کیس میں جو نظر ثانی تھی وہ 3072 دنوں کے بعد افتخار چودھری کی سپریم کورٹ نے ختم کر دی تھی اور پھر اثاثے بھی بحال کر دیے تھے. یہ سارے کا سارا تعلق ہے، اور آج کہتے ہیں کہ 9 مئی ایسا واقعہ ہے کہ عمران خان کو معافی نہیں ملنی چاہیے. اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.